السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں لرن قرآن فار بگنرز۔ آج ہم انشاءاللہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 11 سے سٹارٹ کریں گے۔ پہلے میں حدر کی صورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ قرآن پاک پڑھنے کا طریقہ سکھاؤں گا۔ تو سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فبشره بمغفرة وأجر كريم، إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين، وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ۔ اب اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنا سیکھیں گے۔ فا زبر فا، با زبر شین بش، شین زیر رشیر، ہا پیش ہو، یہ بنے گا فبشر ہو۔ بازر بی، میم زبر غین مغ، فازر فی، بی مغ فی، را زبر را، تا دو زیر واو تیوں، بی مغ فی را تیوں، واو زبر وا، عمدہ زبر جیم اج، را دو زیر رن، و اجرین، کاف زبر کا، رازر یا ری، میم ساکن، کریم، یہ بنے گا بمغفراتیوں و اجرین کریم۔ اسی طرح حمدہ زیر نون ان، نون زبر الف نا، ان نا، نون زبر خا نح، نون پیش نو، ان نا نح نو، نون پیش خا نوح، یا زیر لام یل، نوح یل، میم زبر واو مو، تا کھڑی زبر تا، نوح یل مو تا، واو زبر وا، نون زبر کاف نک، وانک تا پشتو با پشبو، وانک تو بو، ما قاف زبر دال قد دال زبر دا، میم پش و مو، ما قد دامو، مو زبر وا، حمزہ کھڑی زبر آ، سا زبر الف سا، و آ سا رحم، و کل شیئن، حمزہ زبر حا اح، سا زبر یسین، نون کھڑی زبر نا، آپش ہو، احسین ہو، فا زیر یا مدفی، حمدہ زیر ای، میم زبر الف ما، میم دو زیر، میم میم، فی امام میم مبین۔ اسی طرح وضرب لہم، میم زبر ما، سا زبر سا، لام دو زبر لن، یہ بنے گا مثلا، حمدہ زبر صاد اصحا، کڑی زبر حا اصحا، با زبر لام بل اصحابل، قاف زبر را قر اصحاب القر، یا زبر ہا یا۔ وقف کریں گے تو یہ تا کو ہا پڑھیں گے اور اس کو ساکن کر دیں گے۔ تو آج کے ہمارے سبق کا یہیں پہ اختتام ہوتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں، اور اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کی ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔